बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं इब्रार अहमद महर एडवोकेट उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। इमरान खान साहब ने अपने दोनों बेटों कासम और सुलेमान के नाम एक इंतहाई अहम पैगाम भेजा है। वो क्या पैगाम भेजा उस पर बात करेंगे। और इसके अलावा इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर एक बड़ी डिबेट चल रही है कि इमरान खान साहब के बेटे कासम और सुलेमान अमेरिका में सुअर का गोश्त खा रहे हैं या कि बीफ का। ये तमाम तर क्या माजरा है, इस पर भी बात करेंगे। और इसके अलावा बलूचिस्तान में गैरत के नाम पर दो अफराद का कत्ल हुआ, एक मर्द और एक औरत। अब उसमें एक नया ट्विस्ट ये आया है कि मकतूला बानो बीबी की वालदा, जिनका एक पैगाम सोशल मीडिया के ऊपर चल रहा था, उस वजह से कि उन्होंने उस बयान में ये कन्फेशन किया कि मकतूला बानो बीबी का जो कत्ल हुआ वो दुरुस्त तौर पर हुआ और जो मुल्जमान उस मुकदमे में गिरफ्तार हुए हैं वो गलत तौर पर हुए हैं और उनको रिहा होना चाहिए। तो इस बयान की वजह से मकतूला बानो बीबी की वालदा को भी गिरफ्तार किया जा चुका है। इस पर बात करेंगे। और इसके अलावा सवात में मदरसे के तालिब इल्म की तशद्दुद से जो मौत हुई है, इस केस की क्या सूरत हाल है, इस पर भी बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले हम इमरान खान साहब की बात करेंगे। इमरान खान साहब कहते हैं कि इस वक्त मुल्क में मार्शल लॉ नहीं बल्कि आसिम लॉ है। आप समझ गए ना, आसिम मुनीर साहब की बात कर रहे हैं कि इस वक्त पाकिस्तान में जो कुछ हो रहा है वो आर्मी चीफ आसिम मुनीर की मर्जी और मंशा के मुताबिक हो रहा है। तो इमरान खान साहब की ये बात ठीक है, इसमें कोई शक नहीं है कि जो कुछ भी हो रहा है उनकी मर्जी के साथ हो रहा है। अच्छा चलें, यहां पर एक बात तो अब समझ में आ गई कि अब मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट और इमरान खान साहब के दरमियान कॉम्प्रोमाइज वाला कोई सीन नहीं है। खैर पहले भी नहीं था। इमरान खान साहब ने 12 दफा कोशिश की कि मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट से उनकी बात हो जाए, कोई रिलीफ मिल जाए, क्योंकि इमरान खान साहब ने 12 दफा कहा था कि मैं ताकतवर लोगों से बात करना चाहता हूं, लेकिन बात नहीं बन रही थी। तो अब इमरान खान साहब की इस स्टेटमेंट को लेकर और इससे पहले जो अदालतें फैसले कर रही हैं गुज़िश्ता 2 दिनों से, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को मुसलसल सजाएं दी जा रही हैं, इससे अब ये बात तो बड़ी क्लियर समझ में आ गई है कि फिलहाल इमरान खान साहब के लिए कोई रिलीफ नहीं है। अच्छा, जहां बात हो रही है ना आसिम लॉ की, ये कोई पहली दफा की बात है? मतलब क्या ये अभी इस वक्त जो इमरान खान साहब जेल में हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ हो रहा है तो आर्मी चीफ की मर्जी के मुताबिक हो रहा है, तो पहली दफा नहीं हो रहा, हमेशा से ऐसा होता है। पाकिस्तान की तारीख ये बताती है कि यहां पर जो कुछ भी होता है, ये आसम पहली दफा नहीं आया। आर्मी चीफ जितने भी आए हैं वो सारे के सारे आसम ही हैं। जो भी आया है उसने अपनी मर्जी की है और पाकिस्तान में उनकी मर्जी के मुताबिक ही सब कुछ होता आया है। जो भी हुकूमतें आई हैं, गई हैं, या जो कुछ भी होता रहा, वो सब कुछ इनकी ही मर्जी के मुताबिक होता है। ये एक अलग डिबेट है कि सियासत में इनको होना चाहिए, नहीं होना चाहिए। खैर नहीं होना चाहिए, सियासत के साथ इनका कोई ताल्लुक वास्ता नहीं है। लेकिन अब क्या करें, बदनसीबी है कि ये सियासत में घुस आए हैं। अब वापस इनको कोई निकाल नहीं रहा, वापस जाने को ये तैयार नहीं है। तो इमरान खान साहब को सारा कुछ पता है इस हवाले से। जब इनकी हुकूमत थी तब भी ऐसा ही था, उससे पहले भी ऐसा ही था, अब भी ऐसा ही है, और हो सकता है कि आइंदा भी ऐसा ही हो। पता नहीं कब तक यह सिलसिला चलता है, लेकिन आसम लॉ वाली बात है सही, इसमें कोई शक नहीं है। अच्छा जी, इमरान खान साहब ने कहा कि बाहर निकल कर सुप्रिंटेंडेंट अडयाला जेल को ना कभी माफ करूंगा, ना कभी भूलूंगा, अवाम भी नहीं भूलेगी। जो उसने मेरे साथ किया है वो भुगतेगा, अल्लाह भी उसे सजा देगा। और इमरान खान साहब ने यह भी कहा कि 22 घंटे मुझे कमरे में बंद रखा जाता है। चलें, खैर ये शिकवे शिकायत तो मुसलसल उनकी तरफ से चल रहे हैं, लेकिन इस वक्त जो इंपॉर्टेंट बात है वो ये है कि इमरान खान साहब ने अपने बेटों के नाम पे एक पैगाम भेजा है कि कासम और सुलेमान बैनुल अक़वामी अदालतों में जाएं। मतलब कि इमरान खान साहब के बेटों ने अपने बाप की रिहाई के लिए इस वक्त जो तहरीक का आगाज किया है वो अमेरिका से किया है। सबसे पहले वहां गए, ऑफिशियल से मुलाकातें की और डोनाल्ड ट्रंप के एलची से मुलाकात की, तस्वीर बनाई वगैरह वगैरह। तो पहले तो ये ऑब्जेक्शन मैंने पहले भी किया कि इमरान खान साहब अमेरिका की किसी जेल में मौजूद नहीं है, वो पाकिस्तान में है और उनकी रिहाई की तहरीक पाकिस्तान में शुरू होनी चाहिए थी, अमेरिका में नहीं।
اور امریکہ اس حوالے سے آج تک اس نے کچھ نہیں کیا، تو اب آئندہ وہ کیا کرے گا؟ چلیں یہ باتیں بڑی تفصیل کے ساتھ ہوتی رہی ہیں، لیکن اب عمران خان صاحب نے یہ کہا، اپنے بیٹوں کے نام یہ پیغام دیا کہ بین الاقوامی عدالتوں میں جائیں۔ اب میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ امریکہ میں جا کر انہوں نے کیا کر لیا یا وہ کیا حاصل کر پائیں گے؟ اب اگر بین الاقوامی عدالت میں جائیں گے تو وہاں سے ان کو کیا ملے گا؟ عمران خان صاحب تو پاکستان کی جیل میں موجود ہے، یہاں پر آ کر ان کو کوشش کرنی چاہیے۔ امریکہ سے کچھ نہیں ملے گا، کسی بھی ملک میں چلے جائیں کچھ نہیں ملے گا، بین الاقوامی عدالتوں میں چلے جائیں کچھ نہیں ملے گا۔ تو جہاں پر عمران خان صاحب ہیں وہاں پر رہ کر وہ عدالتوں سے ریلیف لیں، وہ موومنٹ شروع کریں، تحریک کا آغاز کریں، احتجاج کریں، جو کچھ مرضی کریں، وہ ایک الگ بات ہے، لیکن بین الاقوامی عدالتوں سے کچھ نہیں ملے گا۔ اچھا، یہاں ایک اور بات جو سمجھ میں آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ ابھی تک عمران خان صاحب کے دونوں بیٹوں قاسم اور سلیمان کا پاکستان میں آنا ڈاؤٹ فل ہے۔ دیکھیں، آج تک عمران خان صاحب کی جتنی بھی ملاقاتیں ان کے پارٹی کے لوگوں کے ساتھ ہوئی ہیں، وکلا کے ساتھ ہوئی ہیں، ان کی بہنوں کے ساتھ ہوئی ہیں، یا ان کے ایکس اکاؤنٹ کے اوپر پوسٹر لگائی گئی ہیں، انہوں نے ہر طرح کی بات کی، ہر طرح کا پیغام دیا، ہر طرح کا اعتراض کیا اور اپنے ساتھ ہونے والے ہر طرح کے سلوک کا ذکر کیا، لیکن انہوں نے کبھی بھی آج تک یہ بات ڈسکس نہیں کی کہ میرے بیٹوں کو پاکستان میں آنا چاہیے یا وہ پاکستان آئیں گے، یا انہیں پاکستان میں آ کے مجھ سے ملاقات کرنی چاہیے، یا انہیں میری رہائی کے لیے عدالتوں میں جانا چاہیے، میری رہائی کے لیے احتجاج کرنا چاہیے۔ نتھنگ۔ عمران خان صاحب نے آج تک یہ بات نہیں کی، نہ ہی قاسم اور سلیمان نے آج تک یہ بات کی کہ ہم پاکستان جائیں گے، نہ ہی کبھی قاسم اور سلیمان کی والدہ نے یہ بات کی کہ میرے بیٹے پاکستان میں جائیں گے، اپنے باپ سے ملیں گے یا اس کی رہائی کے لیے کوئی تحریک شروع کریں گے۔ جب بھی یہ بات کی ہے وہ علیمہ خان صاحبہ نے کی ہے۔ تو ابھی تک میں کم از کم اس حوالے سے بالکل بھی شور نہیں ہوں کہ قاسم اور سلیمان پاکستان آئیں گے۔ اب ایک نئی بات سامنے آ گئی ہے کہ بین الاقوامی عدالتوں میں جائیں، مطلب پاکستان جانے کے لیے نہیں بولا گیا، پاکستان کی عدالتوں سے رابطہ کرنے کو نہیں بولا گیا، ملاقات کرنے کا نہیں کہا گیا، بین الاقوامی عدالتوں میں جانے کا کہا گیا ہے۔ تو ابھی تک فی الحال میں اس بات کے اوپر کنفرم ہوں کہ قاسم اور سلیمان پاکستان نہیں آئیں گے۔ اچھا جی، سوات میں تشدد سے مدرسے کے طالب علم کی موت کے کیس میں گرفتار 11 اساتذہ کو عدالت نے 2 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کر دیا ہے۔ مرکزی ملزم تاحال گرفتار نہیں کیا جا سکا۔ یہ انتہائی افسوسناک صورتحال ہے، اور اس کے اوپر میں بہت لمبی ڈیبیٹ نہیں کروں گا، لیکن میں مختصر کہوں گا کہ مدرسوں میں اس طرح کے واقعات آئے روز ہوتے رہتے ہیں۔ تشدد، مار کٹائی، ہڈیاں توڑ دیتے ہیں۔ اب بات یہاں تک پہنچ گئی ہے کہ جانیں جانی شروع ہو گئی ہیں، جنسی استحصال کیا جاتا ہے، اور مجھے بڑا آبجیکشن اس بات کے اوپر ہے کہ چھوٹے چھوٹے نابالغ اور معصوم بچوں کو مدرسوں کے اندر رکھا جاتا ہے۔ والدین کا بھی اس میں بہت بڑا قصور ہے۔ یہ ان کی بیوقوفی سمجھ لیں، نالائکی سمجھ لیں، ان کی غربت سمجھ لیں، کچھ بھی سمجھ لیں، وہ غلط کرتے ہیں کہ اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں کو مدرسوں میں چھوڑ کر اور بعد میں ان کا پتہ بھی نہیں لیتے کہ ان کے کیا حالات ہیں۔ تو والدین کو خوف خدا کرنا چاہیے، ان کو سوچنا چاہیے، عقل کے ناخن لینے چاہیے کہ آپ جو کر رہے ہیں وہ غلط ہے۔ بچوں کو اپنی نظروں کے سامنے رکھیں، آپ کو پتہ ہونا چاہیے بچوں کی ڈیلی ایکٹیویٹیز کیا ہیں، ان کی مصروفیات کیا ہیں، وہ کہاں پہ آ رہے ہیں، کہاں جا رہے ہیں، کیا کر رہے ہیں۔ ان کے معاملات کے بارے میں والدین کو ہر صورت میں پتہ ہونا چاہیے۔ اگر والدین بچوں کے بارے میں غافل ہوں گے یا انہیں مدرسوں میں چھوڑ دیں گے اور مہینوں تک ان کی خبر نہیں لیں گے، اور پتہ نہیں ان کے کیا مسائل ہیں، غربت ہے، بے روزگاری ہے، پیسوں کی قلت ہے، وہ ان کا 2 ٹائم کا کھانا افورڈ نہیں کر سکتے، وٹ ایور، سب سے پہلا قصور والدین کا ہے جو بچوں کو مدرسوں کے اندر چھوڑ دیتے ہیں۔ دوسری بات یہ کہ بہت سارے مدرسے تو پاکستان میں رجسٹرڈ ہی نہیں ہیں، بس ایسے ہی 2-4 جماعتیں پڑھ لیں یا 2-4 احادیث یاد کر لیں یا 2-4 قرآن پاک کی آیات یاد کر لیں، کچھ تھوڑا بہت ترجمہ کر لیا تو خود کو مولانا سمجھنا شروع کر دیا اور ایک مدرسہ بنا کر بیٹھ گئے اور اس مدرسے کو بزنس کا اڈا بنا لیا۔ اس مدرسے کی وجہ سے لوگوں سے پیسے لینے شروع کر دی کہ دیکھیں جی یہ ہم نے مدرسہ بنایا ہوا ہے، یہاں پہ بچے پڑھ رہے ہیں تو آپ ہماری مدد کریں۔ مطلب لوگوں سے چندے اکٹھے کر کے خود کھا جاتے ہیں مدرسے کے نام کے اوپر۔ چلے بات لمبی ہو جائے گی۔ ایک تو بات یہ ہے کہ جتنے بھی مدرسے ہیں پاکستان میں ان کے خلاف بڑا سخت قسم کا اس حوالے سے ایکشن لینا چاہیے کہ کوئی بھی مدرسہ ایسا نہیں ہونا چاہیے، نہ ہی کوئی مسجد ایسی ہونی چاہیے جو کہ سرکار کے ریکارڈ میں نہ ہو، جو کہ رجسٹرڈ نہ ہو۔
اور دوسری بات، مدرسے میں جتنے بھی علماء کرام ہیں، مولوی ہیں، بچوں کو پڑھانے والے ہیں، ان کا کوئی نہ کوئی میکانزم ہونا چاہیے، کوئی نہ کوئی طریقہ کار ہونا چاہیے، ان کا کوئی اسٹیٹ لیول کے اوپر ایگزام ہونا چاہیے، انٹرویو ہونا چاہیے، اور اسٹیٹ کو پتا ہونا چاہیے کہ یہ فلاں فلاں مدرسے میں فلاں فلاں اساتذہ موجود ہیں۔ یہ مطلب کوئی طریقہ کار ہی نہیں ہے، جو مرضی بندہ اٹھتا ہے مدرسہ بنا لیا، الف بے کا نہیں پتا، وہاں پہ خطبے دینے شروع کر دیے، کسی بات کا پتا کوئی نہیں، وہاں پہ بچوں کو پڑھانا شروع کر دیا۔ اور بچوں کا مطلب مدرسوں میں کیا نہیں ہوتا، میں کیا کہوں گا، مدرسوں میں کیا نہیں ہوتا، سب کچھ ہوتا ہے۔ تو جہاں والدین کو اس حوالے سے سوچ بچار کرنی چاہیے، وہاں اسٹیٹ کو بھی اس حوالے سے تھوڑا سا ایکشن لینا چاہیے، اور خاص طور پر اس حوالے سے بڑی سخت قسم کی قانون سازی کرنی چاہیے۔ مدرسے کو بھی رجسٹرڈ ہونا چاہیے، اساتذہ کو بھی رجسٹرڈ ہونا چاہیے، اس کے ساتھ مزید قانون سازی یہ بھی ہونی چاہیے کہ اگر کوئی ٹیچر مدرسے کے اندر یا سکول میں بچوں کے ساتھ مس بہیو کرے گا یا بچوں کے اوپر تشدد کرے گا، ہاتھ اٹھائے گا، ڈنڈا اٹھائے گا، تو اس کے خلاف سخت قسم کی کارروائی کی جائے گی۔ جو اس نے جرم کیا، مطلب کہ زخمی کر دیا یا جنسی استحصال کر دیا یا کوئی چوٹ لگا دی، واٹ ایور، وہ تو قانون کے مطابق جو سزا بنتی ہے وہ تو بنتی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ بچے کے ساتھ مس بہیو کرنے کی بنیاد پر یا بچے کے اوپر تشدد کرنے کی بنیاد پر، ہاتھ اٹھانے کی بنیاد پر بھی قانون ہونا چاہیے کہ اگر کوئی ٹیچر اس طرح کی حرکت کرے گا تو اس کو سخت سزا کا سامنا کرنا پڑے گا، ایف آئی آر کا اندراج ہوگا، اوفینس نان بیلیبل ہونا چاہیے، قابل دست اندازی پولیس جرم ہونا چاہیے، تاکہ اس طرح کے جو واقعات ہیں ان کی روک تھام ہونی چاہیے۔ اور خاص طور پر یہ بھی اس حوالے سے سخت قسم کی پابندی ہونی چاہیے کہ جو چھوٹے بچے ہیں اور خاص طور پر جن کی عمر 18 سال سے کم ہے، نابالغ ہیں، ان کو تو کسی صورت اجازت نہیں دینی چاہیے کہ وہ مدرسوں کے اندر رہیں، قیام کریں، وہاں جاگیں، سوئیں، پڑھیں، کھائیں، پیئیں۔ اس حوالے سے بڑا سخت قسم کا ری ایکشن آنا چاہیے اسٹیٹ کی طرف سے، اور اگر اس طرح کا سد باب نہ کیا گیا تو پھر یہ تو ہو رہا ہے، کئی مدتوں سے ہو رہا ہے، ہوتا رہے گا۔ تو لہٰذا اگر اس کو کنٹرول کرنا ہے تو پھر والدین کو بھی اور اسٹیٹ کو بھی اس حوالے سے سوچ بچار کرنا پڑے گی۔ اچھا جی، بلوچستان میں جو غیرت کے نام پر واقعہ ہوا اس کو تھوڑا سا ڈسکس کرتے ہیں کہ مقتولہ بانو بی بی کی والدہ نے سوشل میڈیا کے اوپر ایک ویڈیو پیغام جاری کیا تھا قرآن پاک ہاتھ میں پکڑ کر، اور کہا کہ جی میری بیٹی تھی، شادی شدہ تھی، 5 بچوں کی ماں تھی، اس کا احسان اللہ کے ساتھ تعلق تھا، اس کے ساتھ بھاگ گئی، 25 دن رہی، واپس آ گئی، کمپرومائز ہو گیا، پھر اس کے ساتھ اس نے جرانہ بنا لیا، تو ہم نے یہ فیصلہ کیا وغیرہ وغیرہ۔ تو اس کو ہم نے جو کیا اس کے ساتھ صحیح کیا، اس کا مرڈر جو ہوا وہ جسٹیفائیبل ہے، اور جو ملزمان گرفتار ہوئے ہیں وہ غلط طور پر ہوئے ہیں اور ان کی رہائی ہونی چاہیے۔ تو اب کوئٹہ کی انسداد دہشت گردی عدالت نے بلوچستان میں دوہرے قتل کیس میں مقتولہ بانو بی بی کی والدہ کو 2 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کر دیا، جن کا ویڈیو بیان سوشل میڈیا پر وائرل ہوا تھا۔ سوشل میڈیا پر ویڈیو بیان شیئر کرنے پر پولیس نے مقتولہ بانو بی بی کی والدہ گل جان کو حراست میں لے لیا تھا، بعد ازاں انہیں کوئٹہ کی انسداد دہشت گردی عدالت 1 میں پیش کیا گیا۔ چلیں، ایک بات تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کی گرفتاری بنتی نہیں تھی، مطلب ان کے خلاف کوئی ابیٹمنٹ کے حوالے سے کوئی ثبوت تو نہیں ہے کہ انہوں نے تحریک دی، اور نہ ہی یہ موقع پر موجود تھی، صرف ایک ان کا ویڈیو پیغام سامنے آیا تو اس وجہ سے یہ سمجھ لیا گیا، پروزیوم کر لیا گیا کہ انہوں نے کنفیشن کر لیا، لیکن یہ کنفیشن جو کچھ بھی ہوئی ہے یا جس طرح سے بھی ہوئی ہے وہ ایکسٹرا جوڈیشل کنفیشن ہے، عدالت کے اندر کنفیشن نہیں ہوئی۔ لیکن میں ونس اگین کہوں گا، جو مرضی صورتحال ہے یا جو مرضی صورتحال بن جائے، اس میں کسی ایک سنگل ملزم کو بھی سزا نہیں ہوگی۔ آپ میری یہ بات لکھ کر اپنے پاس رکھ لیں، کچھ بھی ہو جائے، جتنے بھی اس میں ملزمان ہیں سارے کے سارے بری ہو جائیں گے اور باعزت طور پر بری ہو جائیں گے۔ اچھا جی، اس کے علاوہ عمران خان صاحب کے بیٹوں کی طرح بات کر لیں، سور کا گوشت تھا کہ بیف کا گوشت تھا۔ اچھا، پاکستانیوں کی بھی مجھے سمجھ نہیں آتی، میں اس ٹاپک کو خیر ڈسکس نہیں کرنا چاہ رہا تھا، نہ مجھے اس ٹاپک میں کوئی دلچسپی تھی اور نہ اس کو میں کوئی بڑا امپورٹنٹ ٹاپک سمجھتا تھا کہ عمران خان کے بیٹے کیا کھا رہے ہیں، وہ حلال کھاتے ہیں کہ حرام کھاتے ہیں، وہ مسلمان ہیں کہ مسلمان نہیں ہیں، انہوں نے بیف کھایا کہ انہوں نے
चिकन खाया, कि उन्होंने सूअर खाया, व्हाटएवर, ये हमारा टॉपिक होना ही नहीं चाहिए, उनकी पर्सनल लाइफ है। लेकिन अब पाकिस्तानियों के हथे कोई बात बस चढ़ ना जाए, ये उसको ऐसे उछालते हैं, ऐसे बात का बतंगड़ बनाते हैं कि बस छोड़ दें आप इस बात को। अब जी कासिम और सुलेमान अमेरिका के किसी रेस्टोरेंट में उन्होंने खाना खाया, एक प्लेट उनके सामने पड़ी हुई है, यानी खाना खाने के बाद जो रिमेनिंग प्लेट के अंदर हो सकता है, और उसके अंदर एक बोटी पड़ी है, मतलब गोश्त का एक पीस पड़ा हुआ है। तो उसके बारे में अब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लोग मतलब बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं, देखें जी ये मुसलमान नहीं है, ये यहूदी हैं, ये सूअर का गोश्त खाते हैं, ये प्लेट में जो पड़ा हुआ है ये सूअर का गोश्त है। और इसके साथ साथ ग्रोक, ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, उससे कोई सवाल पूछें तो उसका जवाब देती है, आपको पता है, उससे इस हवाले से सवालात पूछे जा रहे हैं। अब पाकिस्तानियों के, जिस तरह से मैं कह रहा हूं, इनके हत्या को शायद चढ़ ना जाए, अगर ये गोश्त का जो पीस है इनके हत्थे चढ़ गया, इसको लेके भी, और ग्रोक की भी इन्होंने मत मार दी हुई है, इससे बड़े ऊट पटांग किस्म के सवालात पूछ पूछ के। अब जी एक बंदे ने कहा कि डियर ग्रोक, सुलेमान गोल्ड स्मिथ के सामने पड़ी प्लेट में सूअर का गोश्त है, आगे उसने क्वेश्चन मार्क दिया है, अगर है तो इस पर रोशनी डालो कि किन मज़हब में सूअर का गोश्त हलाल और किन मज़हब में हराम है, जो आप तफसीली और तसल्ली बख्श होना चाहिए। तो ग्रोक ने इस पर जवाब दिया, जी हाँ, तस्वीर से प्लेट में गुलाबी गोश्त जो पड़ा हुआ नजर आ रहा है वो सूअर का है। अब ये ग्रोक ने इस सवाल का ये जवाब दिया। लेकिन इसके साथ ही एक और बंदे ने कहा कि तस्वीर में गोश्त पतला गहरे सुर्ख रंग का और मसालादार है, वाज़े तौर पर पास्ट्रामी या रोस्ट बीफ है जो गाय या बकरे से बनता है। सूअर का गोश्त हल्का गुलाबी, नरम और चिकना होता है, मसालादार नहीं होता। बगैर तहकीक इल्जाम लगाना पटवारियों की आदत है। मोहतरम ग्रोक, आप भी इन पटवारियों की इस्लाह कर दें। तो यहां पर उसने कहा कि जी हां, तस्वीर में जो गोश्त नजर आ रहा है उससे यही लगता है कि वो सूअर का गोश्त नहीं है, वो बीफ का गोश्त है वगैरह। चले, कहने का मतलब यह है कि जो कुछ भी है, क्या मसला है, क्या तकलीफ है, क्या फर्क पड़ता है, उनकी अपनी लाइफ है, उनकी अपनी मर्जी है, वो जो मर्जी खाएं। इतराज करना, ऑब्जेक्शन करना तो बनता ही नहीं। लेकिन जहां तक ये बात है कि वो सूअर है कि बीफ है, कोई बंदा कैसे इसका अंदाजा लगा सकता है? मतलब एक अजीब तमाशा तो सोशल मीडिया के ऊपर लगा हुआ है ना, मुस्लिम लीग नून वाले अपनी यावियां मार रहे हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले अपनी मार रहे हैं। वो कहते हैं कि नहीं ये बीफ है, वो कहते हैं कि नहीं ये सूअर है। मैं कहता हूं बीफ है या सूअर है, सो व्हाट, कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन यहां मैं अपनी राय का इजहार करूंगा कि एक तस्वीर में गोश्त के एक टुकड़े को देखकर कोई भी बंदा ये कैसे अंदाजा लगा सकता है? ग्रोक क्या, ग्रोक का बाप भी अंदाजा नहीं लगा सकता और नहीं बता सकता कि वो सूअर है कि बीफ है, जब तक उसका तजिया नहीं किया जाएगा, या उसका कोई डीएनए नहीं किया जाएगा, या उसका केमिकल एग्जामिनर की तरफ से इस हवाले से कोई रिपोर्ट सामने नहीं आएगी, तब तक कैसे अंदाजा लगाया जा सकता है? मतलब लिबॉर्टरी टेस्ट किए जाने के बगैर आप अंदाजा नहीं लगा सकते कि वो क्या चीज है, वो किसी परिंदे का है, किसी जानवर का है, हलाल का है, हराम का है, व्हाटएवर। तो बहरहाल ये एक बिल्कुल फजूल किस्म का टॉपिक पाकिस्तानियों ने हाईलाइट किया हुआ है, और मैं नहीं समझता कि इसके ऊपर कोई बड़ी ज्यादा बात की जानी चाहिए थी। मैं इस पे बात नहीं करना चाहता था, लेकिन चूंकि अब ट्रेंड के ऊपर था, सब लोग इस पे अपनी राय का इजहार कर रहे थे, तो मैंने सोचा कि मैं थोड़ा सा इस हवाले से आपको आगाह कर दूं कि ग्रोक है या कोई भी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है या कोई भी बंदा है, वो देखकर ऑब्जर्व नहीं कर सकता जब तक कि उसका कोई लेबॉरेटरी टेस्ट नहीं हो जाए। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट टाइम नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।